لوگ کہتے ہیں سجدوں سے نجات ہوتی ہے، میں کہتا ہوں اللہ دے آپ کو یہ توفیق سجدے کیجئے، مگر نجات دل کی کیفیت سے ہوتی ہے۔ امام غزالی نے لکھا ہے الناس کلہم حلقہ الا العالمون والعالمون کلہم حلقہ الا العاملون والعاملون کلہم حلقہ الا المخلصون والمخلصون على خطر عظیم۔ لوگ خطرے میں ہیں مگر ان میں عالم بچ جائیں گے، پھر عالم خطرے میں ہیں اپنے علم پر عمل کرنے والے بچ جائیں گے، پھر عمل کرنے والے بھی خطرے میں ہیں اخلاص والے بچ جائیں گے، اخلاص والے بھی شدید خطرے میں ہیں، قدم قدم پہ نفس دھوکے دے گا تم بڑے نیک ہو، جنت تو تمہارے لیے سجی ہوئی ہے باقی سارے جہنمی ہیں، بس تم جنت میں جاؤ گے، یہ خیال آیا اور سب کچھ ختم۔ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا، الذين هم مفاتيح الرحمة مصابيح الغرر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، صدق الله مولانا العظيم۔ وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال قال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ صدر اجلاس ارباب علم و دانش
محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں، آج 12 اپریل 1987، 13 اپریل 1987 ہم یہاں لنڈی کوتل خیبر ایجنسی میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں، اور آج کی یہ تقریب سعید معراج النبی کانفرنس کے عنوان سے معنون کی گئی ہے، میں چند لمحوں تک آپ سے گفتگو کروں گا اور میرے بعد پاکستان کے مجاہد کبیر اور آپ کے علاقہ کے بطن جلیل مولانا محمد امیر صاحب بجلی گھر زیدہ مجدہو آپ سے مخاطب ہوں گے. معراج اللہ کی طرف سے اپنے آخری رسول کو ان کی وفاؤں کے صلہ میں دیا جانے والا وہ اعزاز اور انعام ہے کہ جو پوری انسانیت کے لیے بہت ساری عبرتیں اور بصیرتیں رکھتا ہے. یہ کوئی من گھڑت کہانی نہیں ہے اور نہ ذہنی تفریح کے لیے بیان ہونے والا قصہ ہے، بلکہ عبد و معبود کے وفا و جزا کی صداقتوں پر مشتمل ایک حقیقت ہے. وہ عبد کامل کہ جو اللہ کے آخری رسول کی حیثیت سے اپنی سیرت و کردار کے بے داغ نقوش کے ساتھ حاجی اعظم بن کر آیا، جس کا دامن رشد ہدایت کے پھولوں سے بھرا ہوا تھا، جس نے صدیوں پرانی جہالت کے اندھیروں کے خلاف جہاد کا علم بلند کیا، جس کے موقف اور تعلیمات نے انسان کو اخوت، محبت اور ایثار کا راستہ دکھایا، جس نے علاقائی، لسانی اور طبقاتی نفرتوں کے بت توڑ ڈالے، جس کی تعلیمات نے بکھرے ہوئوں کو جوڑ دیا، انتشار و افتراق میں بٹے ہوئوں کو ایک کر دیا، صحرائے عرب میں بکریاں چرانے والوں کو قافلہ انسانیت کا سالار بنا دیا،
جس نے انسان کی زمین کے در در جھکنے کی ذلتوں کا مداوع کرتے ہوئے انسان کو ایک در پہ جھکنے کا سلیقہ دیا. جو محبت کا پیغمبر تھا, جو اخوت کا علم بردار تھا, آپ نے دیکھا کہ پھر مفاد پرستوں نے ان کے اس تعمیری پروگرام کے سامنے کانٹے بچھا دیے, رکاوٹیں کھڑی کی, چاہا کہ یہ رشد و ہدایت کا چراغ بجھ جائے. حوصلہ شکنی کی, شعب بنو ہاشم میں نظر بند کیا, ان کے چاہنے والوں کو انگاروں سے نکالا, ان پر تازیانے برسائے, ان پہ عرصہ حیات تنگ کیا. بوڑھی خواتین کو ٹکڑے ٹکڑے کیا, لیکن اس کو مستی کے اس سفر میں محمد عربی نے بھی وفا کی وہ روایات قائم کی ہیں کہ انسانیت فخر کرتی ہے. اسلام کے دشمنوں نے بھی یہ حقیقت مان لی, مستشرقین کو یہ حقیقت تسلیم کرنا پڑی کہ جو مظالم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈھائے گئے اور آپ کے چاہنے والوں پر ڈھائے گئے, یہ انہی کا درد تھا کہ انہوں نے برداشت کیا. راہ حق سے ہٹے نہیں, معراج مصطفی ہمارے لیے اللہ کی طرف سے بڑا بلیغ کنایہ اور اشارہ ہے کہ مقصد متعین کر لینے کے بعد جو لوگ قربانی اور ایثار کے راستے پر چلتے ہیں بظاہر وہ مظلوم نظر آتے ہیں, لیکن جیت انہی کی ہوتی ہے. دنیا انہیں مٹانا چاہتی ہے لیکن رب العالمین انہیں بلند کر دیتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایک انسان کامل کی سیرت ہے, ایک ایسا مثالی انسان کہ جو ظلم سہتا ہے اور حق کہتا ہے, حق کہتا ہے اور ستم سہتا ہے, جس کے سر پہ اللہ نے رحمت للعالمین کا تاج سجایا ہے. اپنا تعارف کرایا کہ میں رب العالمین ہوں, اور رحمت للعالمین کا تعارف کرایا کہ میرا پیغمبر رحمت للعالمین ہے. اس کی ربوبیت عالمگیر ہے اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت عالمگیر ہے. جس طرح کہ اس کی ربوبیت کا عبر کرم پوری کائنات میں برستا ہے, اسی طرح محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا عبر کرم بھی پوری کائنات میں برستا ہے. عزیز دوستو, جوش انتقام میں دشمن کو مار ڈالنا, تلوار نیزہ تیر و کمان یا بندوق کی زبان سے بات کرنا کتنا مشکل ہے, جتنا کہ
مظالم کا جواب صبر و حوصلے سے دینا مشکل ہے. صبر و حوصلے سے دل جیتے جاتے ہیں اور تیر و تلوار سے سر کاٹے جاتے ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو دل جیتنے کا طریقہ بتایا. اس دن ایک بھی سر نہ بچتا جس دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح بن کر مکہ میں آئے تھے. اور یہ وہی مکہ تھا جس نے پیغمبر کے چاہنے والوں پر عرصہ حیات تنگ کر دیا تھا, جس کے باشندوں نے سمیہ کو دو ٹکڑے کر دیا تھا, جس کے باشندوں نے رسول کے چاہنے والوں کو انگاروں پہ لٹایا تھا, جس کے باشندوں نے خانوادہ رسالت کا گھراؤ کر کے چاہا تھا کہ وہ اللہ کے محبوب کو ایسا نقصان پہنچائے کہ اسلام آگے نہ بڑھ سکے. لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اسی مکہ میں فاتح بن کے آئے تو سیرت سرور کائنات کے اور آقا آپ کو بتاتے ہیں کہ کسی ایک کو بھی انتقام کا نشانہ نہیں بنا. ایک آواز آئی انصاری مجاہد نے مکہ میں داخل ہوتے وقت ایک نعرہ بلند کیا تھا جس سے انتقام کی بو آتی. حضرت سعد نے رضی اللہ تعالی عنہ کہ الیوم یوم الملہمہ, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا فرمایا نہیں الیوم یوم المرحمہ, تم کہتے ہو آج انتقام لیا جائے گا, آج تصادم ہوگا, آج ٹکر ہوگی, لیکن میں مکہ والوں کے لیے وہی ظرف لایا ہوں جو کنویں میں ڈالنے والوں کے لیے میرے بھائی یوسف کا ظرف. فرمایا لا تصریب علیکم اليوم اذهبوا انتم الطلقاء. مکہ والو کل ہم تمہارے بس میں تھے, آج تم ہمارے بس میں ہو. کل ہم تمہارے بس میں تھے, تم نے ستانے میں کمینہ کی, آج تم ہمارے بس میں ہو, ہم تمہیں معاف کرنے کے لیے آئے ہیں. جس طرح کنویں میں ڈالنے والے برادران یوسف جب رنگے ہاتھوں پکڑے گئے, انہوں نے سوچا آج یوسف نہتا نہیں ہے, بے سر و سامان نہیں ہے, مصر کے شاہی تخت پہ تشریف فرما ہے, آج بھون ڈالے گا یوسف ہمیں. لیکن میرے بھائی یوسف نے بھی کنویں میں ڈالنے والوں سے کہا تم جہالت کے بیمار ہو, میں معرفت کا علم بردار ہوں. لا تصریب علیکم اليوم, آج ہم تمہیں شرمندہ بھی نہیں کرنا چاہتے, میں بھی تمہیں معاف کرتا ہوں. یغفر اللہ لکم, اللہ سے بھی دعا کرتا ہوں کہ وہ بھی تمہاری خطاؤں کو معاف کر دے. صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول ہمیں تو سمیہ کی مظلومیت نہیں بھولتی, ہمیں تو بلال کی آہیں یاد ہیں, ہمیں تو انداروں پر تڑپتا ہوا خبیب نہیں بھولتا,
رحمت آدم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے بھی وہ سب کچھ یاد ہے میں بھی نہیں بھولا بہت اچھی طرح جانتا ہوں انہیں یہ میری راہوں میں کانٹے بچھاتے تھے میں جس گلی سے گزرتا یہ کوڑا پھینک دیا کرتے تھے سنگواری میں مجھے زخمی کر دیا کرتے تھے ان کے نوجوان بیٹے میرا دل دکھانے کے لیے جلوس نکالتے تھے دلازار جملے کہتے تھے لیکن تمہیں یاد ہوگا کہ میں کیا جواب دیتا تھا زخمی ہو کر بیت اللہ میں پہنچ جاتا رحمت آدم اور اللہ کے حضور التجا کرتے میرے معبود اپنے محبوب کو زخمی دیکھ کر کہیں تیرا غضب جوش میں نہ آ جائے اپنے محبوب کو زخمی دیکھ کر کہیں تیرا غضب جوش میں نہ آ جائے کانٹوں پہ چل کے آیا ہوں پتھر سہ کے آیا ہوں دلازار جملے سن کے آیا ہوں خوب خوب ستایا گیا ہوں لیکن تیرے عشق و محبت کے راستے میں ستایا گیا ہوں اور جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں کوئی پروانے سے پوچھے کہ جلنے میں مزہ کیا ہے الہ العالمین پتھر سہ کے آیا ہوں سر سے خون بہ رہا ہے کانٹوں کی چبھن سہ کے آیا ہوں لیکن تیرے در پہ تیرا غزل مانگنے کے لیے نہیں آیا تیرا لطف و کرم مانگنے کے لیے آیا ہوں زندگی کے سفر میں اگر کبھی میں ان کے لیے دعائے ہلاکت کہہ دوں اور تجھ سے کہوں کہ رب العالمین انہیں ہلاک کر دے تو میری پیشگی التجا ہے الہ العالمین میری وہ ہلاکت والی دعا کبھی قبول نہ کرنا جسے ستایا گیا جس پہ آپ دانا بند کیا گیا جس کے چاہنے والوں کو انگاروں پہ لٹایا گیا جس سے وطن چھڑوایا گیا جس سے سوشل بائیکاٹ ہوا جس کی سمیا ٹکڑے ہوئی جس کا بلال ترپا جس کا خبیب ترپایا گیا دنیا نے چاہا کہ اسے مٹا دے رب العالمین نے فرمایا پھر ہم نے اسے بلند کیا اور اتنا بلند کیا کہ کائنات دیکھتی رہ گئی محمد وہاں پہنچ گئے جہاں انسان کا شعور بھی نہیں پہنچ پایا کبھی آسمان کے ستارے دیکھتے تھے یتیم مکہ کی مظلومیت کبھی آسمان کے ستارے دیکھتے تھے رحمت للعالمین کی مظلومیت پھر انہی ستاروں نے دیکھا کہ اللہ کا معبود ان سے بھی آگے چلا گیا قرآن کریم میں معراج کی حقیقت کو جب بیان کیا گیا ہے تو فرمایا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى پندرہویں پارے میں قرآن کریم نے جب اس واقعے کو بیان کیا تو لفظ سبحان سے بیان کیا
سبحان الذي اسرا بعبده ليلا، پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے بندے کو ایک رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کا. لفظ سبحان سے کیوں شروع کیا؟ اس لیے کہ انسانی عقل شاید یہ سوچے کہ ایک انسان آسمان کی لطیف فضاؤں سے گزر کر عرش بری پر کیسے جا سکتا ہے. قرآن کریم نے فرمایا سبحان الذی، انسان تو نہیں جا سکتا لیکن اللہ بہت ہی قادر مطلق اور مختار کل ہے، وہ بڑی پاک ذات ہے جو چاہے کر سکتا ہے. جن لوگوں کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج جسمانی سمجھ میں نہیں آتا، اگر ان کا مقدر صحیح ہو تو قرآن کریم کے اس ایک لفظ نے اصلاح کر دی ہے، سبحان الذی. بڑے صغیر میں انگریز کی سرپرستی کے سائے میں بہت سے فتنے پیدا ہوئے، کہیں ختم نبوت کا انکار کیا گیا، کہیں توحید کے مقابلے میں شرک کا بازار آباد کیا گیا، کہیں سنتوں کے مقابلے میں بدعات کو فروغ دیا گیا، کہیں حدیث کی حجیت کا انکار کروایا گیا تحقیق کے آڑ میں، ریسرچ کی آڑ میں. ایک خاص ہدف کو سامنے رکھ کر لوگوں کو آگے لایا جاتا رہا اور اب بھی آگے لایا جاتا رہا لایا جا رہا ہے. کچھ ایسے لوگوں کو آگے لایا جا رہا ہے کہ جن سے امریکہ کے خاص مفادات وابستہ ہیں، اور اس سرزمین پر امریکن پالیسیوں کا خصوصی ہدف یہ ہے کہ اسلام کی انقلابی روح کو فنا کر دیا جائے، اسلام کی اس انقلابی روح پر ضرب لگانے کے لیے اس قسم کے لوگ متعارف کرائے جاتے ہیں. کسی کو ریڈیو کے ذریعے متعارف کرایا جاتا ہے، کسی کو ٹی وی کے ذریعے متعارف کرایا جاتا ہے، اور یہ ٹی وی ایسی مصیبت ہے کہ ہر گھر پہ مسلط ہو گیا، یہ ہر شخص دیکھتا ہے. ٹی وی کے ذریعے ایسے لوگوں کو متعارف کرایا جاتا ہے کہ جو بظاہر تو قرآن کا درس دیتے ہیں، داڑھی بھی ہے، چمکتا ہوا چشمہ بھی ہے، بظاہر بڑے خوبصورت نظر آتے ہیں، لیکن ان کی گفتگو کا ہدف یہ ہے کہ اسلام کی انقلابی روح فنا ہو جائے. اور بڑے صغیر میں جن لوگوں نے اسلام کی صداقتوں کے لیے قربانیاں دی ہیں ان کی محبت لوگوں کے دلوں سے نکالی جائے اور ان لوگوں کی گنجائش پیدا کی جائے. اسی طرح کا ایک کردار علی گڑھ یونیورسٹی سے آیا جس نے کہا تھا کہ معراج جسمانی کی کہانی تو مولویوں کی گھڑی ہوئی ہے. یہ تو خواب کا ایک واقعہ ہے، لیکن مولوی انہیں حجرے میں بیٹھ کر اسے گھر لیا اور کہاں سے کہاں پہنچا. اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں ان روشن ضمیر علماء کی قبروں پر کہ جنہوں نے فرنگی سامراج اور استعماری سازشوں کا ہر مقام پر ہر میدان میں مقابلہ کیا، عملی میدان میں مقابلہ کیا، قلبی میدان میں مقابلہ کیا، تحریر کے میدان میں مقابلہ کیا، تحریکوں کے میدان میں مقابلہ کیا. ایک لشکر جرار ہے پورا لشکر جرار. کہیں آپ کو مالٹا کے حکومت خانوں میں سزائیں بھگتنے والا محمود حسن دیوبندی نظر آئے، کہیں امداد اللہ مہاجر مکی نظر آئے، کسی طرف آپ کو شاہ عبد العزیز نظر آتے ہیں، کسی طرف سے شاہ اسماعیل شہید نظر آتے ہیں، کسی طرف سے سید احمد شہید نظر آتے ہیں، کسی طرف سے شاہ انور کاشمیری نظر آتے ہیں،
کسی طرف سے محمد الیاس دہلوی نظر آتے ہیں، کسی طرف سے آپ کو سید مدنی نظر آتے ہیں، اور پھر یہ سلسلہ چلتا ہے، کہیں سید عطا اللہ شاہ بخاری کی جلالت گونج رہی ہے، کہیں حضرت تھانوی کی ولایت گونج رہی ہے، کہیں شیخ محمد یوسف بن نوری کی علمی عظمت گونج رہی ہے، کہیں محمد الیاس کی دعوت و تبلیغ کا ہمہمہ ہے، کہیں مفتی محمود کی دینی سیاست گونج رہی ہے، اور یہ سلسلہ بحمد اللہ تعالی جاری ہے، آج بھی جاری ہے. دشمن بھی باز نہیں آیا اپنی سازشوں سے، لیکن یہ قافلہ بھی عشق و مستی کا سفر جاری کیے ہوئے. الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہمارے پاس دلائل بھی ہیں اور ذوق اظہار بھی. ہمارا دعویٰ ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج جسمانی سفر ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم انصری کے ساتھ عرش بری پر تشریف لے گئے، اور جسم انصری کے ساتھ اللہ کے انوار و تجلیات کا مشاہدہ کیا، جسم انصری کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے. لیکن اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے مستشرق کا فکر نہیں چاہیے، ابو بکر صدیق کی فراست چاہیے. معراج مصطفیٰ کی حقیقت جب ابو جہل کے سامنے بیان کی گئی تو وہ عقل و خرد کی الجھنوں میں الجھ کر زندیق بن گیا، لیکن معراج کی حقیقت جب ابو بکر صدیق کے سامنے بیان کی گئی تو وہ عشق و مستی کے فکر میں کامیاب ہو کر صدیق بن گیا. مجھے اس علاقہ میں خیبر ایجنسی میں حاضری کا پہلا اتفاق ہے. میں بڑا شکر گزار ہوں آپ تمام دوستوں کا، بالخصوص اپنے ان عزیز نوجوانوں کا، مجلس کا، حق و حقوق اہل سنت و جماعت کے رضاکاروں کا، جمعیت علماء اسلام کے رضاکاروں کا، کہ جن کی وساطت سے ہماری یہ ملاقات ہو رہی ہے. میں آپ کے لیے پیغام ضرور لایا ہوں کہ ان پہاڑوں میں بسنے والے غیرت مند، ان مضبوط پہاڑوں میں بسنے والے روشن ضمیر اور مضبوط ایمان والے مسلمان، الحمدللہ جنہیں انگریز نہ خرید سکا تھا اور نہ خرید سکے گا انشاءاللہ، آپ کے نظم و ضبط اور آپ کے اتحاد کے ذریعے انشاءاللہ اسلام کے خلاف جو فتنے اس وقت برسر پیکار ہیں ان فتنوں کی سرکوبی ہوگی، لیکن ان فتنوں کی سرکوبی کے لیے سب سے زیادہ انرجی وہ یہیں سے پہنچے گی. مجھے آپ سے توقع ہے، لیکن میں آپ سے ضرور کہنا چاہوں گا کہ کچھ ایسے لوگوں کو اٹک سے ادھر بھیجا جائے گا کہ وہ بظاہر تو قرآن کا درس لے کر آئیں گے لیکن اندر سے ہدف یہ ہوگا کہ وہ آپ کی جمعیت کو پارا پارا کرے، آپ کی اس انقلابی پہچان اور انقلابی شان کو مجروح کر دے جس کی نسبت ہے شاہ ولی اللہ کے لشکر سے. وہ انقلابی روایات کہ جن کی نسبت ہے سید احمد شہید کے ساتھ، اس روح کو پناہ کرنے کے لیے کچھ تن کے گورے من کے کالے،
تن کے گورے من کے کالے یہاں بھیجے جائیں گے. پنجاب کے تبرکات وہ آپ کو آ کر یہاں بظاہر بڑی میٹھی باتیں کریں. مرزائیوں کی اگر آپ گفتگو سنیں یہ قادیانیوں کی تو بظاہر اخلاق بڑی نرم بڑی دل نشین ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو بڑے اچھے آدمی ہیں. سابقہ دور حکومت میں جب اسمبلی میں مرزا ناصر ملعون اپنے موقف پر دلائل دے رہا تھا اسمبلی کے ارکان اتنے متاثر ہوئے اس کے دلائل سن کر. ایک تو اس کا حلیہ ایسا تھا پگڑی بندی ہوئی وہ خاص طرز والی پگڑی بندی ہوئی شیروانی شلوار سفید داری ایسے معلوم ہوتا تھا کہ یہ تو کوئی بزرگ ہے. کچھ بزرگ بھی تو بزرگ ہوتے ہیں. منا میں وہ جو بڑا شیطان ہے نا جمرہ عقبہ تو ان کے کئی نام لکھے ہوئے ہیں عربی میں بھی لکھے ہوئے ہیں فارسی میں بھی لکھے ہوئے ہیں تو اس کا نام لکھا ہوا ہے بزرگ شیطان جمرہ عقبہ. یہ بزرگی کی کئی قسمیں ہوتی ہیں. تو اس نے جب آ کر دلائل دیے گھنٹوں تک دلائل دیتا رہا کہ مرزا غلام قادیانی جو ہے وہ تو بڑا اچھا آدمی اس کو تو تسلیم کر لینا چاہیے اور وہ کوئی مستقل نبوت کا دعویٰ نہیں کرتا وہ تو طفیلی نبی ہے رسول اللہ کا امتی نبی ہے. اسمبلی میں بیٹھنے والوں کی اکثریت تو آپ جانتے ہیں کہ وہ کتنے بڑے عالم دین ہوا کرتے ہیں. کوئی عالم دین تو اکا دکا جا پھنستا ہے ورنہ تو آپ کو معلوم ہے وہاں کون سی جنس پہنچتی ہے. اس قدر متاثر ہوئے کہ کہنے لگے اس کا کوئی جواب دیا ہی نہیں جا سکتا. جب وہ اپنی بات ختم کر چکا تو اسمبلی کے اسپیکر نے ایک کراچی کے مولوی صاحب کو اشارہ کیا جو پان دان کے ساتھ شغل فرما رہے تھے سرخ ہونٹوں کے ساتھ پان کے ساتھ شغل فرما رہے تھے ان کو اشارہ کیا کہ میاں صاحب اٹھو اور جواب دو. انہوں نے پان چباتے ہوئے ایک درویش کی طرف اشارہ کیا کہ اس کا جواب یہ دے گا. وہ جو دیش مفتی محمود تھا نعرہ تکبیر حضرت مولانا مفتی محمود سے باطل کے سامنے دلائل و براہین کے انبار لگانے والے اور باطل سے آنکھیں چار کر کے اس کو لاجواب کرنے والے شاہ ولی اللہ لشکر ہی کے سپاہیوں کا کام ہے. مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ کھڑے ہوئے چند منٹوں کے اندر مرزا ناصر کے گھنٹوں کے دلائل کا اس طرح محاسبہ کیا کہ چند منٹوں کے بعد پوری اسمبلی تالیوں کے گونج میں مفتی محمود کو اپریشیٹ کر رہی تھی ان کے موقف کی حمایت کر رہی تھی اور مرزا ناصر کو دم دبا کر وہاں سے بھاگنا پڑا. متفقہ طور پر اسمبلی نے فیصلہ کیا کہ مرزائیوں کا ملت اسلامیہ سے کوئی تعلق نہیں. بظاہر وہ بڑے بھی تھے لیکن بنیادیں کاٹنے پر تلے ہوئے ہیں مسلمانوں کی بنیادیں کاٹنے. میرا پیغام یہ ہے عزیز دوستو آپ کی خدمت میں کہ اپنی انقلابی روایات کو باقی رکھنا ٹی وی کی پروڈکشن سے متاثر نہ ہونا چاہیے. میں آپ سے پوچھتا ہوں ٹی وی میں
گندی گندی آوازیں بھی آتی ہیں کہ نہیں آتی، گانے بھی بلند ہوتے کہ نہیں ہوتے، جس آلے سے گندے آواز آئے گانے بلند ہوں، تبلہ سرنگی بلند ہو، اس آلے میں بیٹھ کر دس دینا آپ کے نزدیک اچھی بات ہے؟ میں تو کہا کرتا ہوں علماء کرام سے، میں نے اس دن پشاور میں کہا کہ اگر آپ کو ٹی وی میں درس دینے کا شوق ہے تو پہلے ٹی وی والوں سے منوائیے کہ اب یہاں تباکو کے گانے نشر نہیں ہوا کریں گے، جب یہ طے ہو جائے کہ ٹی وی سے کسی تباہ کا گانا نشر نہیں ہوگا پھر قرآن کا درس دیجئے، ہم آپ کی عظمت کو سلام کریں گے، لیکن جب تک اسی ٹی وی سے تبلا سرنگی کی آوازیں بھی آئے تباکو کے گانے بھی آئے اور تم بھی بڑی ریش و جبہ و دستار وہاں بیٹھ کر درس دو تو تم عالم نہیں ظالم ہو، تمہاری آواز ضمیر کی آواز نہیں ہے، معدے کی مجبوری ہے، مت متاثر ہوئیے گا ٹی وی کی پروڈکشن سے۔ شاہ اسماعیل شہید کی امانت کی لاج رکھتے ہیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں بڑے شہر میں ایثار و قربانی کا راستہ اختیار کرنے والے یہ اسلاف ہمارے اور یہ اکابر ہمارے محسن ہیں کہ نہیں؟ آج ہمیں آزادی ملی ہے لیکن میں دعویٰ کرتا ہوں کہ ان اکابر کی قربانیوں کی وجہ سے ہمیں آزادی ملی، یہ اور بات ہے کہ ہیرو اور بن گئے، قیادت اور انہیں لے لیا، لیکن قربانی دینے والے یہ لوگ جنہوں نے دین کے لیے مال نہیں کھایا مارے کھائیں، جنہوں نے اپنے خون سے جدوجہد آزادی کے ماتھے کو رنگین بنایا، کسی روشن ضمیر نے شاہ اسماعیل شہید کی قبر سے یہ عبارت لکھ دی ہے، آہا فرمایا اے ذبیح اللہ اسماعیل ماں شد ندایت سور اسرافیل ماں خون خود را در کہو کو سارے لیک بیجے حریت در ہند بے اللہ کے راستے میں قربانی دینے والے ہمارے پیارے اسماعیل تیری صدا تیری ندا تو سورہ اسرافیل بن کر گونجی، جس نے غفلت کی نیند سونے والوں کو بیدار کر دیا، تو نے اپنے خون کی بارش برسا کر بالا کوٹ کے سنگریزوں کو تو سرخ کر دیا، لیکن اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں اسماعیل تجھ پر کہ تیرے خون کا ایک ایک قطرہ تحریک آزادی کی بنیاد بن گیا، آج وعدہ کرو فرنگی سازشوں میں شکار ہو کر اپنے اسلاف کا دل نہیں دکھاؤ گے، ٹی وی کے فنکاروں سے متاثر نہیں ہوگے، نبھاؤ دوستی نبھاؤ وفا کا حق ادا کرو تو انشاءاللہ بلندیاں ملیں گی اور ضرور ملیں گی، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وفا کی ہے، سارے صدمے اٹھائے ہیں ساری مصیبتیں برداشت کی ہیں لیکن اللہ کی توحید کا پرچم اونچا رکھا، کسی ترغیب سے متاثر نہیں ہوئے، مکہ والوں نے ستم ڈھانے میں کمی نہ کی لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر و حوصلے کی مثال قائم کر دی،
فرمایا افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایوہ الجاہلون ولقد اوحی الیک والى الذین من قبلک لئن اشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. مکہ والو تم مجھ سے یہ توقع کیوں کر رکھتے ہو کہ میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ہونا گوارا کر لوں یا شریک بنانا گوارا کر لوں؟ یہ توقع مجھ سے کہ میں انسان کی زمین کو اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے جھکتا دیکھوں اور چپ کر کے بیٹھا رہوں، ایسا کبھی نہیں ہوگا. بِاللّٰہ فاعبد، مجھے تو حکم مل رہا ہے اپنے معبود کی طرف سے کہ تو عبادت میں حق ادا کر، تو وفا میں حق ادا کر، میں جزا دوں گا اور ایسی جزا دوں گا کہ پوری کائنات میں وہ جزا کسی کو نہیں ملی ہوگی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ٹوک فیصلہ کیا، سارے صدمے اٹھاؤں گا، ساری مصیبتیں برداشت کروں گا، وطن چھوڑ کر مہاجر بن کر چلا جاؤں گا، سر سے پاؤں تک خون میں نہا جاؤں گا، لیکن توحید کا پرچم اونچا رہے گا. انسانی زمین کی عاجزی کے لیے مسجود کئی نہیں ہیں، صرف ایک ہے. معبود کئی نہیں ہیں، صرف ایک ہے. ہر جگہ موجود کئی نہیں ہیں، صرف ایک ہے. اور وہ کون ہے؟ ہاں یہ ذرا مجھے عادت ہے، میں بولتا بھی ہوں بلواتا بھی ہوں. وہ کون ہے جس کے آگے انسانی جبین جھکے؟ اللہ ہی، اللہ ہی. یہاں سے ہی کی حرارتیں بھیجا کیجئے ادھر پنجاب کی طرف، بھی کی بیماریاں پھیل رہی ہیں. آپ یہاں سے ہی کی حرارتیں بھیجا کیجئے تاکہ اللہ بھی کے بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت ہے یہ کہ مانو اور منواؤ، انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون؟ اللہ ہی، اللہ ہی. میرے بزرگ، اللہ ہی. قرآن کہلاتا ہے نا نماز کی ہر رکعت میں اجاک نعبد و اجاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے. اس کو یاد کر لو، اور میں یقین دلاتا ہوں اس میں وفا کر دو تو انشاءاللہ دنیا میں بھی بلندی ملے گی، عقبہ میں بھی بلندی ملے گی. انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون؟ اللہ ہی. ذرا مل کے ہی پہ ضرب لگائیے کہ شامیانہ ہل جائے، ہل نہ جائے. انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے سچا مسجود کون؟ اللہ ہی. ہر جگہ موجود کون؟ اللہ ہی. علام الغیوب کون؟ اللہ ہی. کارساز و دستگیر کون؟ اللہ ہی. حاجت روا و مشکل کشا کون؟ اللہ ہی. یہی ہے وہ موقف، یہی ہے وہ پروگرام جس کے لیے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانیاں دی. اسی پروگرام پر قربانی دینے کے سلا میں اللہ نے اپنے محبوب کو بلند کر دیا اور عرش پہ بلایا. بات بہت طویل ہو سکتی ہے، لیکن حضرت نے بھی آپ سے گفتگو کرنی ہے، ایک دو منٹ میں ختم کرتا ہوں. ہم معراج بیان کرتے ہیں اور آپ سنتے ہیں، لیکن اس میں ہم سب کے لیے جو بات زیادہ اہمیت رکھتی ہے وہ یہ ہے کہ اس تحفے کو ہم سینے سے لگائے رکھیں.
جو معراج کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا کیا, اور وہ ہے نماز. کوئی بات نہیں بھائی, کہنا گڑبڑ میں چھوڑو مولانا صاحب تقریر کہی کہ نہیں پارا. معراج کی بہترین یادگار ہے جو 50 فرض ہوئی تھی اور 5 ہم ادا کرتے ہیں. حق تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے, اور آپ کو اللہ تعالی اس حقیقت کی تمام حکمتیں اور بصیرتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کل انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو جمرود میں بات ہوگی.